بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم از مائی نیم جی اور آج 2 جون ہے ہم نے فرسٹ ٹائم یہاں پہ جو مشینری موو کی تھی دیٹ واز 12th of February اب تقریباً 2.5 سے 3 مہینے ہو گئے اور مجھے بڑی خوشی ہے اور فخر ہے کہ جو پرومسز اور جو وعدے ہم نے لوگوں سے کیے تھے ڈورنگ آور ایونٹس ان یو کے اینڈ یورپ وہ لوگوں کی جو خواب ہیں اس کی تعبیر جو ہوتی ہے مجھے نظر آ رہی ہے الحمدللہ کل بھی 2500 کنال ایڈ ہوئی ہے ہماری ٹیم کے ساتھ ٹیم کے ہماری کمپنی میں اور اس کے ساتھ 22,000+ کنال ہمارے پاس آ چکی ہے اور مجھے امید ہے کہ ود ان نیکسٹ 6 منتھ ٹائم ہم اس پوزیشن میں ہوں گے کہ جو ہمارے وزٹرز آئیں گے ان کو روڈز بنی ہوئی نظر آئیں گی اور کچھ بلڈنگز ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری بن چکی ہوں گی اور اس کے ساتھ ساتھ ہم گاف کورس اور پوٹہار رینچز کے جو ڈیزائن کروا رہے ہیں ہم اکتوبر میں لانچ کر رہے ہیں تو انشاءاللہ اس کے آنے کے ساتھ ہی چیزیں جو ہیں کافی چینج ہو جائیں گی اور جو پرومسز اور جو وعدے ہم نے لوگوں سے کیے ہیں الحمدللہ میرے اللہ سے دعا بھی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو کامیاب کرے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس جو ایک فرسٹ سمارٹ سٹی پاکستان میں لے کے آ رہے ہیں اس کو مکمل کرنے میں ہماری مدد کرے تھینک یو ویری مچ